इन्ना बेशक, और हु वो यानी अल्लाह, यअलमु वो जानता है, अल जहरा जहर को, वमा यख्फा और उसको जो मख्फी है, यख्फा पोशीदा है। जहर यानी जो हिस्स के ऊपर चीजें जाहिर होती हैं, हादसा के ऊपर जाहिर होती हैं, सेंसेस पर जो चीजें जाहिर होती हैं, उसमें से कोई चीज बहुत आला दर्जे में आए तो उसे जहर कहते हैं, और बहुत हल्के दर्जे में आए तो वो इख्फा, मख्फी या सिर कहते हैं। तो हादसा जो पावर है सुनने की, लिसनिंग पावर, उस पे अगर कोई चीज इस तरह आए कि पूरे तरीके से समझ आ रही हो तो वो जहरी सुनना हो गया। और अगर कोई चीज ऐसी आंखों के सामने आए जो बिल्कुल साफ दिखाई दे रही हो तो वो जहरी देखना हो गया। लन नुमिन लका हत्ता नरल्लाह जहरा, हम आप पर ईमान नहीं लाएंगे जब तक हम अपनी आंखों से अल्लाह को देख न लें। ये बनी इसराइल की का मुतालबा था, डिमांड थी, और ख़ास करके उन बनी इसराइल की जो 70 लोग हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपने साथ तूर पर लेकर गए थे, तो उनका मुतालबा था लन नुमिन लका हत्ता नरल्लाह जहरा। तो यहाँ पे जहरा जो सिफ्त है वो रुयत के साथ आई है, यानी देखने के साथ। देखना, किसी चीज को बहुत वाज़े तौर पर देख लेना वो भी जहर होता है, किसी चीज को बहुत आला तरीके से सुन लेना वो भी जहर होता है। इनकी मिकदारें भी मुतय्यन है कि पहले वक्तों में तो इस तरह मुतय्यन थी कि अपने कान या साथ वाले के कान सुने, तो उसमें से जहर की सबसे कम दर्जा कौन सा है, लेकिन अब तो उसको हर्ज में मुतय्यन कर दिया गया है कि उसमें से कौन सी आवाज आहिस्ता है और कौन सी बुलंद है। बहुत आहिस्ता आवाज को इंसान नहीं सुन सकता, और बहुत ऊंची आवाज को भी, बहुत तेज आवाज को भी एक खास फ्रीक्वेंसी से ऊपर बढ़ जाए तो उसको भी इंसान नहीं समझ सकता। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपनी खूबी में बयान फरमाया कि वो जहर और इख्फा दोनों को समझता है, यानी बेशक उसकी फ्रीक्वेंसी कितनी ज्यादा क्यों ना हो जाए, उसके बावजूद अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको समझ सकता है। हर्ज कितने ज्यादा क्यों ना हो, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको फिर भी समझता है, और कम जितने भी हों तब भी अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको समझता है। जहर की जिक्र करने की एक वजह तो ये मैंने जो आपके सामने अर्ज की। दूसरी वजह ये है कि जहर को साथ इसलिए जिक्र फरमाया कि कई बार कई लोग जहरन बोल रहे होते हैं तो उनमें से किसी एक की भी आवाज नहीं समझ आती। जब सारे बोल रहे हैं, बहुत सारे बोल रहे हैं, एक मजमे में बहुत ज्यादा लोग बोल रहे हैं, तो बेशक वो ऊंचा बोल रहे हैं तब भी नहीं समझ आ रहा होता कि कौन क्या कह रहा है। कान पड़ी आवाज समझ नहीं आ रही क्योंकि शोर हो गया है। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपनी खूबी ये बयान फरमाई कि वो जहर को समझता है। बेशक एक जम्मे गफीर बोल रहा हो, एक साथ बोल रहा हो और ऊंची आवाज से बोल रहा हो, एक शोर मच गया हो, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत उस शोर के अंदर भी हर एक की अलग अलग बात को सुनता है और समझता है। वमा यख्फा, और अगर कोई बिल्कुल आहिस्ता तन्हा तारीकी में आहिस्ता आवाज से दिल ही दिल में बोल रहा है तो उसको भी अल्लाह रब्बुल इज्जत सुनता है। अब ये अलग बात है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत को पसंद क्या है, जहर पसंद है, ये इख्फा पसंद है। तो कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि उदउ रब्बकुम तज़र्रुअन व खुफिया, जी इनकिसारी के साथ और आहिस्ता अल्लाह को पुकारो। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत को पसंद ये है कि उसको आहिस्ता पुकारा जाए। दुआ में सबसे बेहतर ये है कि दुआ आहिस्ता आवाज से की जाए, आहिस्ता आवाज से, इख्फा के साथ, तजर्रुअ के साथ। हम यहाँ हर नमाज के बाद ऊंची आवाज से दुआ करते हैं। हमारे कई साथियों को एतराज है कि दुआ किया ही ना करें। जी अभी 2 हफ्ते पहले एक साहब यहाँ इधर ही हमारे मोहल्ले की है, और वो कहते हैं कि जी आप ऊंची आवाज से ये जो दुआ करते हैं हर फर्ज नमाज के बाद, ये साबित है? मैंने कहा कि कुछ अहादीस से और अल्फाज से ऐसे लगता है कि इज्तिमाई तौर पर कर लेनी चाहिए, ये दुआ की कबूलियत का वक्त है। तो फौरन कहने लगे कि फलां आलिम कहते हैं कि ये साबित नहीं है, और उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता इसको खत्म कर दिया इज्तिमाई दुआ को। एक इस दर्जे पर, और दूसरे जो है वो ये कहते हैं कि
آپ یہ جو دعا اونچی آواز سے کرتے ہیں وہ جو ہے وہ عالم ہے جو مجھے یہ بات جنہوں نے کہی، اس کو آپ کہیں ثابت کر سکتے ہیں کہ اونچی آواز سے دعا کرنا فرض نماز کے بعد ثابت ہے؟ اور ایک تیسرے وہ ہیں کہ جو کہتے ہیں کہ آواز بلند دعا کیا کریں، جو آپ دعا کرتے ہیں وہ سمجھ نہیں آتی. تو ان تینوں کے الگ الگ ہے. اور قرآن مجید یہ کہتا ہے ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ، اللہ رب العزت کو عاجزی کے ساتھ اور آہستہ اگر پکارو گے تو وہ اللہ رب العزت کو زیادہ پسند ہے. تو ہمیں آہستہ آواز سے اللہ رب العزت سے دعا کرنے کا کہا گیا. ہاں ضرورت ہے مجمع، یعنی مجمع آپ کو سن رہا ہے اور انہوں نے آمین کہہ دیا، اب ان کے لیے دعا کی جا رہی ہے، تو اس وقت اس نیت سے کہ مجمع سنے بآواز بلند، اتنی آواز سے کہ تاکہ مجمع سنے، اتنی کرنے میں حرج نہیں ہے. لیکن اللہ رب العزت تو بہرحال مخفی آہستہ کو پسند فرماتے ہیں. تو یہاں پہ جہر اور اخفا دونوں کا ذکر کیا گیا. یعلم الجہر وما یخفا، وہ جہر کو بھی سنتا ہے اور اخفا کو بھی سنتا ہے. تو دو وجہ ہوگی. تیسری وجہ یہ ہے کہ کبھی کبھی کلام میں خوبصورتی پیدا کرنے کے لیے دونوں چیزوں کو، یعنی دو متضاد چیزوں کو ایک ساتھ ذکر کر دیا جاتا ہے. یہ بھی کلام کی خوبصورتی میں سے ایک خوبصورتی ہے کہ دو متضاد جہتوں کو ایک ساتھ ذکر کر دیا جاتا ہے. یہ صنعت کلام میں سے ایک صنعت ہے. تو جیسے ہم کہتے ہیں کہ اس چیز کا کیا ریٹ ہے، اگلا بندہ ایک ریٹ بتا دیتا ہے کہ 100 روپے کی ہے، تو ہم فوراً کہتے ہیں کہ کوئی کمی بیشی. یہاں مقصد صرف کمی ہوتا ہے، بیشی ہم صرف کلام میں صنعت یعنی خوبصورتی پیدا کرنے کے لیے بیشی کا لفظ کہہ دیتے ہیں، مقصود صرف کمی ہی ہوتا ہے. قرآن مجید میں ایک جگہ اللہ رب العزت نے فرمایا ہے کہ یہ آپ پر ایمان نہیں لائیں گے، آپ انہیں ڈرائیں یا نہ ڈرائیں. انذرتم ام لم تنذرہم لا یؤمنون، آپ انہیں ڈرائیں یا نہ ڈرائیں یہ ایمان نہیں لائیں گے. یہاں مقصد یہ ہے کہ آپ بے شک انہیں ڈراتے رہیں یہ ایمان نہیں لائیں گے. نہ ڈرائیں والی بات صرف کلام کو خوبصورت بنانے کے لیے بیان فرمایا. تو یعلم الجہر، جہر تو انسان بھی سمجھ جاتا ہے، اخفا نہیں سمجھتا. تو اللہ رب العزت کی خاص خوبی اخفا سمجھ جانا ہے، اخفا کو جاننا ہے. جہر کو ساتھ صرف کلام میں خوبصورتی پیدا کرنے کے لیے بیان کیا. تو تین وجہ میں نے آپ کے سامنے عرض کی ہیں. انہ یعلم الجہر وما یخفا ونیسرک للیسرا، اور ہم آسانی کر دیں گے آسان طریقے سے آپ کے لیے. یعنی یہ قرآن مجید جو ہے یہ بہت بڑی کتاب ہے، اس کتاب کو آپ کے لیے ہم آسان کر دیں گے. وحی کا وہ طریقہ اختیار کریں گے جس طریقے سے آپ کے لیے یہ آسانی کے ساتھ حفظ ہو جائے گی. بہت آسانی کے ساتھ آپ کے سینے میں پورا قرآن مجید ہم جمع کر دیں گے. پورا قرآن مجید آپ کے لیے پڑھنا آسان فرما دیں گے. پورے قرآن مجید کی سمجھ آپ کے لیے آسان فرما دیں گے. پورے قرآن مجید پر عمل کے طریقے آپ کے لیے آسان فرما دیں گے. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تسلی دی گئی ہے. سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 2 میں اللہ رب العزت نے فرمایا کتاب انزلناہ الیک فلا یکن فی صدرک حرج منہ لتنذر بہ، ہم آپ کی طرف یہ کتاب نازل فرما رہے ہیں تاکہ آپ کے سینے میں کوئی تنگی نہ محسوس ہو، آسانی پیدا کرنے کے لیے ہم آپ کی طرف کتاب نازل فرما رہے ہیں. اور دوسری جگہ اللہ رب العزت نے فرمایا وما جعل علیکم فی الدین من حرج، دین میں اللہ رب العزت نے آپ کے لیے کوئی حرج نہیں پیدا کی، کوئی مشکل کوئی تنگی نہیں پیدا کی. آسان عمل کرنے کے لیے بہت آسان دین اللہ رب العزت نے آپ کو عطا فرمایا. تو مشکل نہیں ہے. مشرکین کا جو بنایا ہوا دین تھا اس کو دیکھا جائے تو بہت مشکل ہے، انتہائی مشکل ہے. ایک آدمی سوچ بھی نہیں سکتا کہ وہ بیت اللہ شریف کا طواف کرتے وقت اپنے کپڑے اتار کے طواف کرے. کیسے کرے گا؟ اپنے آپ کو ننگا کرنا انسان کے لیے بہت مشکل ہے. اور اللہ رب العزت کے گھر کا طواف کرنا ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو طواف کے دوران دو کپڑے یعنی احرام کی شکل بتائی گئی ہے کہ دو کپڑوں میں لپٹ کر جو ہے وہ آپ طواف کریں. جبکہ مشرکین کے دین میں ننگے طواف کرنا ہے تو کیسے کرے گا؟ بہت زیادہ دین کی ایسی باتیں تھیں جو ان کے ہاں بہت مشکل تھیں. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو دین پیش فرمایا یہ آسان ہے، سہل ہے، اس پر عمل کرنا. وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى، اسی لیے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کئی موقع پر صحابہ اکرام سے فرمایا کہ آسان کرو، آسان طریقہ بیان کرو، آسانی لوگوں کے لیے پیدا کرو، مشکلات نہ پیدا کرو، آسانی پیدا کرو تاکہ لوگ اس کے قریب آئیں، اس سے محبت کریں، نفرت نہ کرنے لگیں. تو دین بہت سہل اور آسان ہے. اگر دین کو چھوڑیں گے تو بہت مشکلات ہیں. اللہ رب ہمیں دین کے ساتھ چمٹے رہنے کی توفیق عطا